जी तेरी रहमत बरस रही। जी संगत जी, हर दिन की तरह ही मैं मंत्र जाप से सत्संग की शुरुआत करती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। आज सत्संग में सबसे पहले सत्संग हमें संगत जी ने ऑडियो रिकॉर्ड करके भेजा है। सत्संग बहुत ही प्यारा व सुंदर है। आंटी जी ने एक नहीं अनेक सत्संग भेजे हैं, तो सभी सत्संग को क्रमवार सुनते हैं। कहते हैं सत्संग करने वाले और सुनने वाले सभी का कल्याण होता है। तो सत्संग की शुरुआत करते हैं। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। मैं गुरु जी के चरणों में शुक्राना छोटा सा शेयर करती हूँ। गुरु जी कहते हैं बेटा अपने शुक्राने की सेवा मत छोड़। संगत जी काम में व्यस्त हो जाते हैं, हम शुक्राना नहीं कर पाते। हमारे परिवार पे बहुत बड़े कष्ट आए जो गुरु जी ने मतलब छोटे में कटवाए। जय गुरु जी। गुरु जी कहते कि मैंने तेरी डोर हाथ पकड़ लिया है, तू चिंता मत कर, चिंतन कर। शुक्राना गुरु जी, आपने हमारे इतनी कष्ट छोटे में कटवाए। गुरु जी कहते कि अपने पति अंकल की तरफ से शुक्राना कर। मैं अपने पति अंकल की तरफ से शुक्राना करती गुरु जी। उसके ऊपर इतना शुक्राना ब्लैक मैजिक था गुरु का। आज उनकी तबीयत खराब हो गई गुरु का थोड़ी। हे मेरे परम तपस्वी हे गुरु का, मेरे परिवार पर रहमत रखना बाबा। मेरे पति का कभी गुस्सा आ जाता है, कभी नेगेटिव हो जाती गुरु। पता नहीं कौन है, किसने क्या करा गया गुरु का। तंत्र मंत्र बताया था आपने कहा था 3 वीरवार पति अंकल की तरफ से शुक्राना कर। मैंने तो कर दिया गुरु का, पर आप देख लो गुरु का। मैं अपना शुक्राना करते गुरु का। कहते कि तू शुक्राने की सेवा मत छोड़। अगर तू शुक्राना नहीं करेगी तुझे ब्लेसिंग नहीं मिलेगी गुरु का। मैं पापी हूँ, कामी हूँ, क्रोधी हूँ हे माँ, पर जैसी मैं गुरु पा आपने मुझे चुना है बाबा। गुरु पा कहते तू फिक्र मत कर, बस थोड़ा सब्र रख, सब ठीक हो जाएगा। गुरु पा मेरे परिवार पे बहुत बड़े बड़े कष्ट आए थे गुरु पा, आपने मुझे छोटे में कटवा रहे हो गुरु पा। कल मैं बड़ी गुरु पूर्णिमासी को बड़े मंदिर आपने बुलाया गुरु पा, अपने पति अंकल के साथ गई। थैंक यू गुरु पा, शुक्राना गुरु पा। मेरे पति अंकल को गुस्सा भी आया था, पर गुरु पा आपकी ब्लेसिंग पर बाबा वो मेरे साथ गए और हमें वहाँ पर प्रसाद मिला, जल प्रसाद मिला गुरु पा। शुक्राना गुरु पा। आपने कहा था कि मैं तुम दोनों को बड़े मंदिर जल बुलाऊंगा गुरु पा। आपका लाख लाख शुक्राना, आपने हम दोनों को बुलाया। शुक्राना गुरु पा। कहते कि तेरे बच्चे का कष्ट मैंने अपने ऊपर ले लिया है, अब धीरे धीरे तेरे घर में बरकत हो जाएगी। मैं खुशियों की पोटली तेरे घर पे रख के आ गया हूँ। शुक्राना, मिठाई मंगवा, कपड़े बनवा। 7 नंबर तेरे नंबर की ब्लेसिंग दे रही। शुक्राना, एंजल का शुक्राना, माता रानी का शुक्राना, माँ का आशीर्वाद मिलने के शुक्राना गुरु। मैं शुक्राना करती हूँ गुरु पा। कहते दिल से शुक्राना कर। मैं दिल से शुक्राना करती गुरु पा। मैं सुबह शुक्राना करती, शाम को शुक्राना करती, पता नहीं इतनी नेगेटिव हो जाती है गुरु पा। आप कहते हैं कि बस थोड़ा सा कीड़ा बाकी है। तेरे परिवार में डोर मैंने पकड़ा है गुरु पा। सुबह कभी नेगेटिव कभी पॉजिटिव हो जाते हैं गुरु पा। एक बाबा फोन आते हैं गुरु पा, थोड़ी सी हम बात करते हैं तो थोड़ी देर उधर की बात करते गुरु पा। मैं हाथ जोड़ के माफी मांगती गुरु पा। हम आपकी संगत है गुरु पा, फिर भी हम सोच समझ के बात करने पर हो जाता है गुरु पा। मैं माफी मांगती हूँ। बाल पित्त दोष, हाँ अगर मुझ पे जाने में कोई गलती हो तो मुझे माफ करना बाबा। मैं अपने बच्चों की तरफ से माफी मांगती गुरु पा। मेरे घर में बहुत ही ब्लैक मैजिक और शिकरण था गुरु पा, जो आपने इतना, अगर आप नहीं होते तो गुरु पा हमारे पता नहीं क्या होता गुरु पा। हे नाथ, हे मेरे परम तपस्वी है गुरु पा। बस अब मेरा परिवार आपके हाथ में है गुरु पा। मेरी जान बचाने में बच्चों के संग रहने के लिए शुक्राना गुरु पा। मेरे छोटे बेटे की बाबा जो अर्चना गुरु पर दुआ, और आपने कहा है कि सब ठीक हो जाए गुरु पा। बहुत परेशानी आ रही है गुरु पा। गुरु पा आपने बच्चे को ब्लेस किया है गुरु पा। मुझ पे तो पता नहीं क्या क्या हो गुरु पा, पता नहीं कौन है गुरु पा। गुरु पा कहते हैं तुम फिक्र मत कर, मेरे पास तपस्या है मेरे गुरु पा, मेरे साथ छोड़ना मत गुरु पा।
اتنی نیگیٹو ہو جاتی گرو پا، اتنا بلیک میجک ہے گرو پا، سر درد بھاری ہو جاتا ہے، پتہ نہیں کون سی ستسنگ نہیں ہو پا رہا تھا، میں ویروار کا ستسنگ شیروار کرتی ہوں گرو پا، میرے پتی انکل کی بدھی کو صحیح کرتا بابا، ان کے اوپر جو کشٹ ہے گرو پا، ان کی طبیعت خراب ہے گرو پا، جو بھاری سنکٹ آپ چھوٹے میں کٹوا رہے ہیں گرو پا، شکرانے گرو پا، جو اس کے اوپر شکرانے بلیک میجک ہے گرو پا، آپ نے کاٹ لیا گرو پا، دھیرے دھیرے آپ صحیح کر رہے ہیں گرو پا، آپ نے کہا کہ تیرا پریوار میں پورے ڈون گرو پا، آپ ہی اپنے ہاتھ پکڑ کے گرو پا، آپ نے کہا کہ ایک دن تیرا پریوار پورا میرے شرن میں ہوگا گرو پا، تو فکر مت کر گرو پا، میں شکرانہ کرتی ہوں، دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو پا، شکرانہ آج کے دن شکرانہ، کل کے دن ہر دن شکرانہ، اگر کوئی غلطی ہو تو معاف کرنا گرو پا، میرے کشٹ بڑے کشٹ چھوٹے میں کٹوانا گرو پا، شکرانہ گرو پا، شکرانہ شکرانہ، میں سب سے معافی مانگتا ہوں، اگر کوئی غلطی ہو تو معاف کرنا گرو پا، آپ نے میرے گھر میں سب کو بلیس کیا گرو پا، بڑے بڑے کشٹ چھوٹے میں کٹوا رہے گرو پا، میرے گھر پہ بابا بہت بڑی وپتا آئی تھی، آپ نے چھوٹے میں کٹوا دیا، آپ نے میری ساس کو بلیس کیا، ان کے کوئی بڑا کشٹ ہے آپ نے چھوٹے وومیٹنگ کر کے چھوٹے میں کٹوا دیا گرو پا، اب میرے پتی کی طبیعت تھوڑی خراب ہے گرو پا، بس میرے پریوار میں بچے پہ کرپا کرنا بابا، میں سب کی طرف سے شکرانہ کرتی ہوں، گرو پورنیما کی پورنماشی کی بہت بہت بدھائی ہو گرو پا، اپنے پرساد کھلانے کی شکرانہ، بہت ہی زیادہ سمانا گرو پا، آپ نے ہم بہت بدل گئے گرو پا، پہلے سے شکرانے کا شبد سکھایا گرو پا، میں بندہ منش گرو پا، میں آپ کو بھولوں نہیں گرو پا، جو میرے اندر گندے وچار اور نیگیٹو آ جاتی گرو پا معاف کرو گرو پا، ہم اپنے من کو صاف کرتے اتنا ہی میلا ہو جاتا ہے گرو پا، آپ نے چھوٹی چھوٹی سیوا کرنے کا مہتو بتایا گرو پا، شکرانہ، میرے بچوں کا اکثر لے گرو پا، میرے بچے بھی آج کل بہت ہی پریشان ہو رہے ہیں گرو پا، بڑے بیٹے کو بڑے غصہ آ جاتا ہے کبھی ٹھیک ہو جاتا، پر آپ نے کہا کہ میں نے اس کو بلیس کر دیا گرو پا، فرق تو پڑا ہے گرو پا، اور جب اس کے اوپر بلیک میجک ہے تو گرو پا وہ اپنے آپ ہی میں نہیں رہتا گرو پا، میرے گھر کو کس کی نظر لگی گرو پا، آپ دیکھ لو گرو پا، ساکشات ہمارے گھر میں آپ براجمان ہو گرو پا، آپ نے میری بڑی بڑی بیماری چھوٹے میں کٹوا دی گرو پا، شکرانہ گرو پا، شکرانہ شکرانہ، اچھی اچھی بلیسنگ دینے کے لیے شکرانہ، گرو کرپا اپنے دینے کے لیے شکرانہ، ماں کا آشیرواد دینے کی شکرانہ، ہے ماں بجرنگ بلی ہنومان بابا کی کرپا دینے کی شکرانہ، باقی بناری آپ کا شکرانہ، کھاٹو شام آپ کا شکرانہ، سب سے ہاتھ جوڑ کے سبھی دیوی 33 دیوی دیوتاؤں سے آپ سے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتے، کو غلطی ہو تو معاف کرنا، جا رہے ہیں گرو کا، جے گرو جی، شکرانہ گرو کا، آپ نے بہت ہی میرا ہاتھ پکڑا ہے گرو پا، آپ کہتے کہ فکر مت کر گرو پا، کام مس ہو جاتے گرو پا، شکرانہ گرو پا، شکرانہ، دل سے شکرانہ، رات کو شکرانہ، صبح شکرانہ، شام کو شکرانہ، اچھی اچھی بلیسنگ دینے کے لیے شکرانہ گرو پا، ہمارے شکرانہ کرنے نہیں آتے پر بھی گرو جی شکرانہ کر رہے ہیں، میرا شکرانہ سویکار کرنا گرو پا، آنٹی جی آپ کا شکرانہ سسنگ کو کرتے گرو پا، میرے پتی انکل کے اوپر جو کشٹ ہے بابا اپنے چھوٹے میں کٹوا دو، اس کے لیے شکرانہ، مندر بلانے کے لیے شکرانہ، پوجا کروانے کے لیے شکرانہ، اپنا ہاتھ چننے کے لیے شکرانہ، بڑے چندم منتر جاب کروانے کے لیے شکرانہ، میرے بچوں کو بلیسنگ دینے کی شکرانہ، میرا ڈر نکالنے کے لیے شکرانہ، شکرانہ، آپ نے کہا ہے کہ تیرے ساتھ بہت نہیں ہوا تھا، تو بہت اچھی آتما ہے، تو فکر مت کر میری بیٹی، تو میری شیرا ہے، چنتا مت کر، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، شکرانہ گرو پا، آپ کا لاکھ لاکھ شکرانہ ہے ناتھ، میں آپ کو کبھی بھولوں نہیں، ہے ناتھ میں آپ کو کبھی بھولوں نہیں، اوم نمः شیواے، شیو جی سرسا، اوم نمः شیواے، گرو جی سرسا، اوم نمः شیواے، شیو جی سرسا، اوم نمः شیواے، گرو جی سرسا، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، میں سب کی طرف سے شکرانہ کرتی ہوں، ساری ہمیشہ سب سنگت سن رہی ہے ان کے لیے شکرانہ کرتی ہوں، گرو پر سب کو بلیس کرنا، سب کی اچھی صحت دینا،
سب کے گھر میں سکھ شانتی بنائے رکھنا، جن کی بھی سب کی منوکامنا پوری کرنا گروپا۔ شکرانہ گروپا، آپ کا لاکھ لاکھ شکرانہ، کوٹی کوٹی شکرانہ۔ گرو جی شکرانہ گرو جی، میں گرو جی کے سامنے بیٹھ کے چھوٹا سا شکرانہ کرتی ہوں، اگر کوئی غلطی ہو تو معاف کرنا۔ جے گرو جی شکرانہ گرو جی۔ گرو جی کہتے ہیں کہ بیٹا تو شکرانے کی سوا مت چھوڑ، شکرانہ کیا کر، سنگت جی کام میں ویست ہو جاتے ہیں سب۔ گرو جی آپ کا لاکھ لاکھ شکرانہ، سب سے پہلے آپ کا شکرانہ، آپ نے مجھے چنا۔ سنگت جی گرو جی سے میں 2-3 سال سے جڑی ہوں، 3 یا 4 سال ہو گئے ہوں گے، پر گرو جی نے اتنے بڑے بڑے کشٹ، آرتھک کشٹ، مانسک کشٹ اور بہت ہی سارے کشٹ تھے، پریوار میں بھی کشٹ تھے، بچوں پہ بھی کشٹ تھے۔ گرو جی اتنے بڑے بڑے کشٹ چھوٹے میں کٹوا رہے ہیں۔ سنگت جی آپ کو بالکل نہیں گھبرانا چاہیے، سنیم رکھنا چاہیے۔ گرو جی کہتے ہیں کہ بیٹا پریکشا بھی میں لیتا ہوں اور پریکشا بھی میں پاس کرواتا ہوں۔ جب ایک بار گرو جی ہمارا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں پھر چھوڑتے نہیں ہیں۔ شکرانہ گرو جی، آپ اتنے بڑے بڑے کشٹ ہمارے چھوٹے میں کٹوا رہے ہیں۔ شکرانہ گرو جی، آپ نے ہمیں چنا۔ گرو جی کہتے ہیں کہ اپنے پتی انکل کی طرف سے شکرانہ کر۔ میں اپنے پتی انکل کی طرف سے شکرانہ کرتی ہوں، میں اپنے بچوں کی طرف سے شکرانہ کرتی ہوں۔ آپ میرے بچوں کے کشٹ بھی ساتھ کے ساتھ کٹوا رہے ہیں، بڑے کشٹ چھوٹے میں کٹوا رہے ہیں۔ شکرانہ گرو جی، جو کام میں رکاوٹ آ رہی ہے گروپا، بس اب وہ ہماری رکاوٹ ختم ہو جائے گروپا، بس بہت زیادہ۔ گرو جی نے کہا ہے کہ بہت بلیک میجک اور نیگیٹو جو ہمارے کشٹ آپ کٹوا رہے ہیں گروپا، جو لوگوں نے ہمارے گھر پہ بری نظر، بس گروپا آپ دیکھ لو۔ گرو جی کا سندیش آ رہا ہے، گرو جی کہتے ہیں گرو پورنماسی والے دن تجھے 2 خوشخبری ملیں گی۔ شکرانہ گرو جی، اب سب کچھ آپ کے اوپر چھوڑ دیں گروپا، ہمیں کچھ چاہنے، بس آپ کا ساتھ چاہیے گروپا، آپ کا ساتھ چاہیے گروپا۔ کہتے ڈر بھے چنتا سب چھوڑ دیں۔ جب ایک بار گرو جی ہمیں ہاتھ پکڑ لیتے تو بس گرو جی اب ہمارے پاس ہو یا نہیں ہو، پر گرو جی آپ کا ساتھ ہمارے ساتھ ہے۔ شکرانہ گرو جی، بڑے بندے بلانے کے لیے شکرانہ، ستسنگ میں بلانے کے لیے شکرانہ، انجل نمبر بلیسنگ 7 نمبر کی بلیسنگ، 13 نمبر کی بلیسنگ دینے کے لیے شکرانہ شکرانہ شکرانہ۔ گرو جی کہتے کہ تیرے بیٹا میں نے تیرا منڈا بلیس کر دیا ہے۔ شکرانہ گرو جی۔ سنگت جی میری بیٹی کے بھی بہت ہی زیادہ کشٹ گرو جی میں کٹوائے تھے، اور میری بیٹی کے بھی بابا سوامی میں بہت چینج آ رہا ہے۔ گرو جی نے اس کے اوپر اپنی کرپا رکھی گروپا۔ تھینک یو گروپا، شکرانہ۔ میری بیٹی کے اوپر بہت ہی بلیک میجک ہو رہا تھا گروپا، میرے بچوں پہ بہت ہی بری نظر اور کالے دن کی وجہ پہ۔ شکرانہ گرو جی، آپ کا لاکھ لاکھ شکرانہ شکرانہ۔ گروپا آپ اتنے سارے پر بتاتے ہیں، کچھ ہو پاتے کچھ نہیں ہو پاتے، ان کے لیے معافی چاہتے ہیں گروپا۔ ابھی تھوڑا پیر میں کمر میں درد ہے گروپا، اور گروپا نے میری ساس کو بھی بلیس کیا، کل ان کی طبیعت خراب ہو گئی، گروپا نے ان کا بڑا کشٹ چھوٹے میں کٹوایا، ان کو تھوڑی وومیٹنگ ہو گئی گروپا، ان کی طبیعت کو ٹھیک رکھنا، ان کی طرف سے شکرانہ کرتے ہوں۔ تھوڑے ان کی بزرگ ان کی طبیعت تھوڑی خراب ہے گروپا، ان کی طبیعت کو ٹھیک رکھنا۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔ میں اپنے پریوار کی طرف سے شکرانہ کرتی ہوں، پتی انکل کی طرف سے آپ نے بولا تھا شکرانہ کر، میں ان کی طرف سے شکرانہ کرتی ہوں۔ آپ نے بولا تھا کہ ان پہ بہت ہی نیگیٹو اشی کرنا ہے، ہاں گروپا بہت ہی زیادہ، پہلے سے کم ہے، پر بہت جب انہیں غصہ آ جاتا ہے تو غصہ آ جاتا ہے۔ آپ نے کہا کہ منتر جاپ کیا کر گروپا، ان کا وشیکرن بہت زیادہ تھا گروپا، آپ بڑے میں چھوٹے میں کٹوا رہے گروپا، شکرانہ گروپا۔ آپ نے کہا کہ پیسوں کی برکت کر دیے ہیں، شکرانہ گروپا۔ آپ نے کہا ہے کہ تیری شکر کے دن آگے تو بہت اچھی آتما ہے، بہت اچھے اچھے میسیج آ رہے ہیں گروپا۔ نیم کرولی بابا کے اچھے میسیج آ رہے ہیں گروپا، شکرانہ نیم کرولی بابا۔ ماتا رانی آپ کا لاکھ لاکھ شکرانہ۔ میں آپ کے سامنے بیٹھ کے شکرانہ شیئر کرتی ہوں۔ گروپا کہتے ہیں کہ جو تم نے غلطی کی ہے سب کے لیے معافی مانگ، جو مجھ پہ غلطی ہے گروپا، پتروں سے بھی معافی مانگتے، سب سے معافی مانگتے گروپا۔ اور دھیرے دھیرے میرے گھر کے حالات تھوڑے ٹھیک ہونے پر گروپا ابھی نیگیٹو ہے، بات کرتے کرتے تھوڑی بچوں کا سوبھاؤ اور بچوں کے اور پتی انکل کا سوبھاؤ چینج ہو جاتا ہے گروپا۔ کہتے ہیں کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، ہے گروپا بری نظر ہے، آپ نے کہا ہے گروپا۔ اب ہمیں کسی چیز کی چنتا نہیں ہے، آپ نے ہمارا ہاتھ پکڑ لیا ہے گروپا، بس ہمیں ہمیشہ اپنے چرنوں میں لگائے رکھنا، اور ہم آپ کو کبھی بھولے نہیں۔
ہم آپ کو کبھی بھولیں نہیں بابا، ہر جنم ہر گھڑی ہر پل آپ کا ساتھ، ہر دن آپ کا شکرانہ شکرانہ، دن شکرانہ رات شکرانہ، ہر بیلے شکرانہ، ہر سال شکرانہ شکرانہ گروپا، ہر جنم میں آپ کا شکرانہ، ہمارے ساتھ رہنے کے لیے شکرانہ، جس کے اوپر سوامی آپ کا ہاتھ ہے تو وہ دکھ کس کا پیسہ، دکھ میں شکرانہ، سکھ میں شکرانہ گروپا، آپ کا لاکھ لاکھ شکرانہ، گھر اچھا نیا مکان بنانے کے لیے شکرانہ شکرانہ گروپا، میری چھوٹی بیٹی کی سمسیا کو ختم کرو گروپا، اس کے کبھی پیٹ میں درد ہوتا ہے، کبھی اس کے پیر میں درد ہوتا ہے گروپا، اور اس کی ایک نوکری نہیں لگ رہی گروپا، اپنے بچوں کو بلیس کیا گروپا، اس کے جو کام میں رکاوٹ آ رہی ہے گروپا، بس اس کی رکاوٹ کو ختم کرو گروپا، بہت ہی پریشان کر رہا میرے بیٹا، گرو جی کہتا ہے کہ آگے بہت برا ٹائم آئے گا، ڈپریشن، ڈیوورس اور بلیک میجک، گھر گھر میں یہ بیماری ہوگی سنگت جی، بہت زیادہ آج کل یہ پرابلم چل رہی ہیں، ڈیوورس، ڈپریشن اور بلیک میجک، لوگ ایک دوسرے کو جل جل کے بہت زیادہ عرشا کر رہے ہیں، بہت زیادہ جلن ہو رہی ہے، آج کل بہت برا ٹائم آئے گا، گرو جی کہتے ہیں کہ جو میرے سنگت، جو بھگوان کی شرن میں رہے گا بس وہی بچ پائے گا آنے والے ٹائم میں، سب گرو جی کہتے ہیں کہ چاول چینی چگلی چھوڑو، گرو جی پہلے سے تو کم ہو گیا ہے، گرو جی آپ نے ہمیں چنا اس کے لیے شکرانہ، آپ اچھی بات بتانے کے لیے شکرانہ، آج کل بہت ہی گندا ٹائم آ رہا ہے گروپا کو کسی سے مطلب، آپ نے سب کے چہرے ہم کو دکھائے گروپا، میں نے گروپا سب کے ساتھ خوب اچھا کیا پر کسی نے کوئی بھلائی نہیں دی گروپا، مجھے تو سب پاگل اور بے کو سمجھتے تھے گروپا، میں سیدھی تھوڑی میں بابا باتوں کو تھوڑا سا سمجھتی تھی، میں دیکھنے میں سب کو بتا دیتی گروپا، آپ نے سب کے چہرے مجھ کو دکھائے اس کے لیے شکرانہ گروپا، اب ہم کسی سے بات نہیں کرتے اتنے بابا گروپا، ہم کو لوگ بابا ایسی سمجھتے تھے، یہ تو ایسی بات کرتی ہے سب کو بولتے تھے گروپا، پر آپ نے مجھے سمجھا اس کے لیے شکرانہ گروپا، شکرانہ گروپا، سب کہتے کہ تو بدل گئی، تو بہت ہو گئے گروپا، سب آپ کی سنگت ہے گروپا، اب ہمیں کسی سے مطلب نہیں گروپا، مجھے پورا وشواس ہے گروپا، آپ نے ہم نے چنا ہے تو آپ صحیح راہ دکھاؤ گے گروپا، آپ مجھے بھٹکنے نہیں دو گے، آپ نے کہا کہ ادھر ادھر مت بھٹک گروپا، آپ نے پتروں کے بارے میں بتایا، پتر بھی بہت پریشان کر رہے ہیں، کوئی تریت آتما، کوئی دشا آتما بھی ہے گروپا، ہمیں نہیں پتہ گروپا، آپ ہمارے گھر میں براجمان ہو، آپ دیکھ لو گروپا، ہاں بلیک میجک و شکرن تو ہے گروپا میرے گھر میں بہت ہی زیادہ بابا، اور آپ بڑے بڑے چھوٹے میں کٹوا رہے گروپا، سب کا غصہ ہاں پر ہو جاتا ہے، کوئی کسی سے بات نہیں کرتا، سب ایک دم چڑچڑے لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے گروپا، پہلے سے کم ہوا ہے گروپا، پر بہت ہی زیادہ، پر آپ کہتے ہیں کہ یہ سب ٹھیک ہو جائے گا بیٹا، بہت ہی بلیک میجک کیا ہوا تھا میرے بچے پر مجھ پر گروپا، آپ بڑے بڑے کشٹ، آج میرے پتی کی طبیعت تھوڑی سی خراب ہوگی گروپا، ان پہ بھی شکرن اور بلیک میجک تھا گروپا، اور آپ نے کہا کہ ستسنگ شیئر کیا اور شکرانہ سیوا مت چھوڑ گروپا، انجل نمبر بڑے مندر گئے آپ نے بلایا گروپا 47، اور اچھی اچھی بلیسنگ دے رہے، 13 نمبر کی بلیسنگ دکھائے بابا آپ نے، لاکھ لاکھ شکرانہ، 8 نمبر کی بلیسنگ دی آپ نے گروپا، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، آنے والا ٹائم بہت ہی گندا آئے گا، آپ نے بتایا کہ ہمت جی آپ بڑھاؤ گروپا، جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، چھوٹی چھوٹی سیوا کرواتے اس کے لیے شکرانہ گروپا، شکرانہ شکرانہ آپ کا گروپا، بہت ہی کبھی کبھی اتنا پازیٹیو ہو جاتے ہیں کہ گروپا جب اچھا لگتا ہے، کبھی کبھی اتنا نیگیٹو ہو جاتے ہیں گروپا، پر اب ہم باتیں کرتے تو سوچ سمجھ کے کرنی پڑتی ہے گروپا، من گندا ہو جاتا ہے کہ بات کرتے، پہلے سے بہت کم ہو گیا گروپا، ہم آپ کی سنگت ہے، آپ نے ہمیں چنا گروپا، شکرانہ گروپا، شکرانہ شکرانہ آنٹی جی، آپ کا شکرانہ، آپ اچھے سے ستسنگ کو شیئر کرتے، شکرانہ آنٹی جی، شکرانہ میرے گھر میں سکھ شانتی لانے کی شکرانہ، میرے بڑے بڑے کشٹ چھوٹے میں کٹوانے کے لیے شکرانہ گرو جی، اچھا کھانا، اچھا وستر دینے کے لیے شکرانہ، اچھا مکان دینے کے لیے شکرانہ، آپ نے کہا ہے کہ میں آپ ستسنگ کروائے گی تو میں تمہارے پورے پریوار کو بلیس کروں گا، میں آؤں گا، شکرانہ گرو جی، آپ کا سواگت ہے ہمارے گھر میں آنے کے لیے، شکرانہ شکرانہ شکرانہ، ایک آپ کا سوروپ میرے الماری میں رکھا ہے تھا، آپ کا میسیج آیا تھا کہ مجھے الماری میں سے باہر نکالا گروپا، بلیک میجک ہوتا ہے میرے بیٹے کو بابا پسند نہیں، پر گروپا آپ ہی کے اوپر چھوڑ دیا گروپا، آپ ہی اس کو کہاں پر لگاؤ گی، کہاں پر رکھو گروپا، میں فریم کروا کے لے کے آئی تھی، بڑے بندے سے ملا تھا گروپا، اب میں نے آپ کے اوپر چھوڑ دیا گروپا، میں نے ایک بار لگایا تھا دیوار پہ گروپا، میری بیٹی نے، بلیک میجک بہت تھا گروپا، میری بیٹی نے اتار کے رکھ دیا گروپا، سوری گروپا، میں اپنے بچوں کی طرف سے معافی مانگتی ہوں گروپا، میں اپنے پتی کے منگل کی طرف سے بھی معافی مانگتے گروپا، آج کل بچوں پہ بہت ہی زیادہ وشیکرن تھا گروپا، میرے پتی انکل پہ بھی گروپا، آج کل کو کسی کی بات سنتا نہیں ہے گروپا، بلیک میجک کی وجہ دھیرے دھیرے
सब आप आए तो धीरे धीरे निकल रहा है ग्रुपा, कभी शांत हो जाता है माहौल, कभी एकदम ऐसा हो जाता है कि बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव हो जाता है ग्रुपा, किसकी नज़र लगी ग्रुपा। आप मैंने सब कुछ आपके ऊपर छोड़ दिया ग्रुपा, सब आप देखो ग्रुपा, इतना गंदा ब्लैक मैजिक वशीकरण था मेरी बेटी पर पहले से अब बहुत ही राहत है ग्रुपा। आपने मेरे बच्चे को ब्लेस किया ग्रुपा, बहुत ब्लेस की, बहुत ही बड़े कर्म जो छोटे में कटवाए ग्रुपा आपने, शुक्राना ग्रुपा, पूरे परिवार को आप ब्लेस कर रहे हैं ग्रुपा। कुछ दिनों में मेरी सास की तबीयत खराब हो गई थी, अभी पहले से ठीक है। आपने बड़ा कष्ट उसके छोटे में कटवाया ग्रुपा, उनको वोमिटिंग हो गई ग्रुपा, जब से थोड़ा सा अब थोड़ा सा ठीक है ग्रुपा। क्या कष्ट था ग्रुपा, मेरे परिवार में बहुत ही संकट आपने छोटे में कटवा रहे ग्रुपा। मेरी कमर में पैर में बहुत दर्द था, आप छोटे में कटवा रहे, उसके लिए शुक्राना ग्रुपा। शुक्राना बड़े मकान देने के लिए, शुक्राना अच्छा मकान देने के लिए, शुक्राना अच्छी रोजी रोटी देने, शुक्राना पैसों में थोड़ी दिक्कत आ रही है ग्रुपा, आपने कहा है कि सब ठीक हो जाएगा, पैसों की बात सब कुछ लक्ष्मी का घर में प्रवेश हो गया है ग्रुपा, थोड़ी अभी दिक्कत आ रही, काम काज नहीं चल रहा ग्रुपा, पति अंकल के काम काज में बरकत देने के लिए शुक्राना। अभी तो थोड़ा ग्रुपा पैसों को दीजिए, थोड़ा है अभी काम थोड़ा सा बंद है ग्रुपा, बस आप ही के ऊपर है छोड़ रखिए ग्रुपा, जो दिया उसके लिए शुक्राना, जो नहीं दिया उसके लिए शुक्राना ग्रुपा, शुक्राना ग्रुपा। जो मेरी चीज़ रुकी हुई है ग्रुपा, बस मेरे काम चला दो ग्रुपा, बस जब आप मेरे साथ हो, अब कुछ नहीं होते भी सब कुछ है ग्रुपा मेरे पास, शुक्राना गुरु जी, हर वेले शुक्राना, हर वेले शुक्राना। आपने कहा कि हर वेले शुक्राना कर, शुक्राना कर, शुक्राना ग्रुपा, शुक्राना। मैं अपने पति अंकल की तरफ से शुक्राना करती हूँ, मैं अपने बच्चों की तरफ से शुक्राना करती हूँ, मैं पूरे परिवार की तरफ से शुक्राना करती हूँ, मम्मी की तरफ से, पापा की तरफ से शुक्राना करती हूँ, हर वेले आपका शुक्राना, दिल से शुक्राना ग्रुपा। अगर मुझ पर कोई गलती हुई मुझे माफ़ करना, पर मुझ पर अपने बच्चे को ऐसे मत छोड़ना ग्रुपा। आपके बहुत सारे मैसेज आते हैं ग्रुपा, अच्छे भी पर मैं नेगेटिव हो जाते हैं ग्रुपा, शुक्राना ग्रुपा। कभी हमारा साथ में छोड़ना ग्रुपा, मुझे पता है कि आपने मुझे चुना है ग्रुपा। अब हमारे पास हो ना हो, पर आप हमारे साथ दिव्य शक्ति हमारे साथ रहते हैं ग्रुपा, हर वक्त हमारे साथ रहते। शुक्राना गुरु जी, शुक्राना एंजल, आपका शुक्राना। इतने अच्छे सुबह उठते हैं तो ग्रुपा आप छोटी छोटी सेवा करते, कबूतर आते हैं हमारे घर में, बहुत अच्छे छोटी छोटी सेवा करवाते हैं, गाय को चारा खिलाते हैं, रोटी दिलाते हैं, कुत्ते को रोटी खिलाते हैं, छोटी छोटी सेवा से मन खुश हो जाता है ग्रुपा। आपने कहा किसी के अपना भी करो, मतलब उसमें से सबका थोड़ा थोड़ा भी करना चाहिए। जय गुरु जी, दान पुण्य करवाते ग्रुपा, शुक्राना ग्रुपा, शुक्राना। आपने सब कुछ सिखाया है, शुक्राना करने से बहुत ही हमारे कर्म करते हैं, शुक्राना गुरु जी, शुक्राना, शुक्राना। अच्छा खाना बस देने के लिए शुक्राना, शुक्राना, हर वेले शुक्राना, हमारा वशीकरण नेगेटिव खत्म करने के लिए शुक्राना, शुक्राना। मेरे घर में जो तांत्रिक मिलने कर रहे ग्रुपा, बस आप देख लो, सब कुछ आपके ऊपर छोड़ दे ग्रुपा। आपने कहा कि सावन के महीने में तेरे घर में रौनक लग जाएंगे ग्रुपा, तेरे बहुत बड़े काम जो अटकन आ रही वो हो जाएंगे ग्रुपा, 3 खुशखबरी आएंगे ग्रुपा, बस ग्रुपा अब आपके ऊपर छोड़ दे ग्रुपा, आप ही देख लो ग्रुपा। मेरी बेटी की जॉब में दिक्कत आ रही ग्रुपा, बहुत बड़े कष्ट छोटे में काटे ग्रुपा, काम काज में पति के अंकल में बरकत नहीं आए ग्रुपा, बस फिर भी शुक्राना ग्रुपा, शुक्राना। आपने कहा कि लक्ष्मी तेरे घर में है, आएगी ग्रुपा, लक्ष्मी का तुम्हारे घर में आगमन हो चुका है ग्रुपा, शुक्राना ग्रुपा, शुक्राना, शुक्राना। आपने कहा था ग्रुपा जहाँ तू हाथ डालेगी वहाँ पर सोना सोना हो जाएगा, बरकत आएगी ग्रुपा, आपका लाख लाख शुक्राना, शुक्राना। एक अच्छी आत्मा बनाने के लिए शुक्राना, हमारे आत्मा को चुनने के लिए शुक्राना, शुक्राना, शुक्राना। हर जन्म हर घड़ी आपका लाख लाख शुक्राना हमें चुनने के लिए ग्रुपा। हम आपको आपसे मांगते ग्रुपा, आपने नहीं कहा मांगना नहीं, मानना चाहिए ग्रुपा, हम आपको मांगते ग्रुपा, बस जो दे उसके लिए शुक्राना, जो नहीं दे शुक्राना। बुरे लोगों से बचाने के लिए शुक्राना, अच्छे लोगों में बैठाने शुक्राना, अच्छी संगत बनाने के लिए शुक्राना, शुक्राना, शुक्राना। मेरी माँ को चुनने के लिए शुक्राना, मेरे भाई के घर में बरकत देने के लिए शुक्राना, मेरे भाभी को ब्लेस करने के शुक्राना। आपने कहा कि अपने भाई की चिंता मत कर ग्रुपा, बहुत ही सत्संग सुनाए ग्रुपा, मेरे भाई भी बहुत अच्छा है, अपने माँ बाप भी करता है, घर भी करता है ग्रुपा, बेटे बहुत ही परेशान है ग्रुपा। आपने कहा कि कष्ट छोटे बाप बड़े कष्ट छोटे में कटवा देते ग्रुपा, मैं उनकी तरफ से शुक्राना करते ग्रुपा। उनके घर में आर्थिक स्थिति थोड़ी ऐसी है ग्रुपा, उनके घर में थोड़ा पैसों की दिक्कत है ग्रुपा, ठीक करो ग्रुपा। मम्मी की तबीयत ऐसी खराब रहती है ग्रुपा, पापा जी भी ऐसी है, उनको पैरालाइज अटैक आया था ग्रुपा,
और तो बस बिस्तर पे गुरुपा तो बोला नहीं जा रहा, गुरुपा बस उनकी आवाज़ थोड़ी ठीक कर दो गुरुपा, गुस्सा करते हैं। आपने बताया कि तेरे पापा पे ब्लैक मैजिक है गुरुपा, बहुत से होगा गुरुपा, कभी गुस्सा आ जाता है, कभी परेशान हो जाते हैं गुरुपा, पर आप बड़े कुछ छोटे में कटवा रहे गुरुपा। शुक्राना मैंने जल प्रसाद दिया गुरुपा, पहले से उनका ठीक है तबीयत, पर बहुत उनकी समस्या खराब थी गुरुपा, मैंने पहले से समझ शेयर किया था गुरुपा। मेरे पापा की तबीयत को ठीक करना गुरुपा, मेरे भाई की तबीयत को ठीक करना गुरुपा, मेरी मम्मी की तबीयत को भी ठीक करना गुरुपा, मेरे बच्चों के जो कष्ट आपने बड़े बड़े में उनको भी ठीक करना गुरुपा, पति अंकल की बुद्धि को सही करना गुरुपा, उनकी तबीयत खराब है उनकी तबीयत को ठीक करना गुरुपा, को हॉस्पिटल ले लिया गुरुपा, बस आपका दिल प्रसाद और चंद्र तिलक से ठीक है। शुक्राना गुरुपा, शुक्राना, दिल से शुक्राना गुरुपा, बहुत ही मैं आपके सम्मुख बैठ के शुक्राना करे गुरुपा, वशीकरण नेगेटिव बहुत आ रही गुरुपा, पर क्या करूं, मैं शुक्राना कर रही हूँ, मेरी शुक्राना कबूल करना, जब आप मेरे साथ हो तो मुझे किसी चीज़ का डर नहीं गुरुपा। शुक्राना गुरुपा, शुक्राना आंटी जी, आपका शुक्राना से संग शेयर, शुक्राना शुक्राना शुक्राना। ओम नमः शिवाय, शमसा गुरु जी ससम नमः शमसा गुरु जी ससम नमः शमसा गुरु जी ससा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, हाँ शुक्राना शुक्राना। बहुत ही सुंदर सत्संग आंटी जी, शुक्राना आंटी जी सत्संग शेयर करने के लिए। ऐसे सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे व ब्लेस्ड सत्संग सुनने के लिए हमारे इस चैनल पर बने रहें। वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करें, और कमेंट बॉक्स में अगर सत्संग पसंद आया है तो जय गुरु जी लिखना बिल्कुल ना भूलें। तो सत्संग को यहीं समाप्त करते हैं। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। इस चैनल के माध्यम से आपको गुरु जी के प्यारे प्यारे सत्संग सुनाए जाएंगे। वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एवं बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय गुरु जी संगत जी, आप सभी संगत परिवार की रिक्वेस्ट पर हमने आपके लिए व्हाट्सएप का ग्रुप बनाया है। काफ़ी संगत बार बार मैसेजेस कर रही थी कि आप एक व्हाट्सएप का ग्रुप बना दीजिए, तो उस ग्रुप का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक को शेयर किया हुआ है। इसमें आप अपने मैसेजेस गुरुजी से संबंधित भेज सकते हैं। संगत परिवार से कनेक्ट होने के लिए आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिए। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। अगर आप भी संगत जी अपना सत्संग गुरु परिवार या गुरु संगत के साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें अपना सत्संग ऑडियो या वीडियो फॉर्म में रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं, या हिंदी की साफ हैंड राइटिंग में भी लिखकर भेज सकते हैं। ईमेल आईडी हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। आप अपने सत्संग की अटैचमेंट्स ईमेल के माध्यम से हमें शेयर कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपका सत्संग हम गुरु परिवार या गुरु संगत के साथ शेयर करें। आज के सत्संग को मैं यहीं विराम देती हूँ। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी।